خطاب البيع هو مبادلة المال بالمال ينعقد بإيجاب وقبول بلفظي الماضي وبتعات في النفيس والخسيس فمبادلة المال بالمال علة صورية للبيع والإيجاب والقبول والتعاتي علة مادية له والمبادلة يكون بين اثنين فهما العلة الفاعلية اچھا بھائی ایک تو کتاب البیع ہم نے کل شروع کی بھائی کتاب البیع ای ہذا کتاب البیع بھائی یا اقرأ کتاب البیع بھائی سمجھ میں آیا بھائی ترکیب ہذا کتاب البیع ہذا مبتدا محذوف نکال لیں یا اس کو مبتدا بنا لیں خبر محذوف نکال لیں کتاب البیع ہذا یا اقرأ کے لیے محذوف اقرأ کے لیے اس کو مفعول بنا لیں یرحمک اللہ اقرأ کتاب البیع جی تو شریعت میں کسے کہتے ہیں ہوا مبادلۃ المال بالمال بیع کہتے ہیں وہ مال کا مال کے ساتھ تبادلہ کرنا بھائی مال کا مال کے ساتھ تبادلہ کرنا مال کسے کہتے ہیں بھائی مال یہ آپ کے کتاب کے حاشیہ نمبر 3 میں تعریف دی ہوئی ہے بھائی مال کسے کہتے ہیں ما یمیل الیہ التبع جس کی طرف طبیعت کیا ہو مائل دیکھا مال کو مال اسی لیے کہتے ہیں کہ اس کی طرف طبیعت مائل ہوتی ہے انسان اسے چاہتا ہے وَيُتَمَوَّلُ بِهِ اور اس کے ذریعے خوشحال ہوا جاتا ہے بھئی دولت مندی حاصل ہوتی ہے خوشحالی حاصل ہوتی ہے وَيُمْكِنُ تَمْلِيكُهُ وَدِّخَارُهُ اور ممکن ہو اس کو میں مالک بنانا غیر کو کیا کر سکیں آپ مالک بھی بنا سکیں اس کا وَدِّخَارُهُ اور اس کو جمع کرنا ذخیرہ کرنا بھئی یہ بھی کیا ہو ممکن ہو وَيُنْتَفَعُ بِهِ اور اسے نفع اٹھایا جاتا ہو تو یہ عرف میں مال کی تعریف انہوں نے کی بھئی عرف میں کسے کہتے ہیں جس کی طرح طبیعت مائل ہوتی ہے خوشحالی حاصل ہوتی ہے مالک بنانا ممکن ہوتا ہے کسی کو اس کا اور اس کو جمع بھی کیا جا سکتا ہو اور اسے نفع بھی اٹھایا جاتا ہو ہاں شرعن مال وہ ہے جس میں ایک اور قید کا بھی لحاظ رکھنا پڑے گا اور وہ کہ وہ حلال ہو جائز النفع اسے نفع اٹھانا جائز ہو لہذا خمر اور خنزیر خارج ہوئے بھئی کیونکہ وہ حلال نہیں ان سے نفع اٹھانا جائز نہیں وہ مال نہیں مال نہیں تو جب وہ مال ہی نہیں ہے تو ان کی جو بیع کوئی اس کی بیع کرتا ہے وہ بیع کون سی ہوگی بیع باطل ہوگی اس لیے کہ بیع کے باب میں آپ نے پڑھا تھا کہ اگر مبیع مال ہی نہ ہو شرعاً تو وہ بیع کون سی ہوگی باطل تو خنزیر اور شراب یہ مال ہی نہیں ہے یہ مبیع یا ثمن کوئی چیز بھی نہیں بن سکتے تو لہٰذا یہ ان کی بیع باطل ہے بھئی تو باقی تعریف جو آپ نے پڑھی جوئے جس کی طرح طبیعت مائل ہو خوشحالی حاصل ہو وغیرہ یہ ان سے پتا چلا بھئی تراب مٹی بھی خارج ہو گئی بھئی سمجھ میں آیا مٹی کوئی مرغوب چیز ہے مرغوب چیز نہیں ہے بھئی مرغوب چیز اس طرح میتا مردار بھی خارج ہوا بھئی اور دم وغیرہ خون بھئی یہ بھی کیا ہوئے خارج ہو گئے ہاں تراب وغیرہ اگر کبھی مرغوب بن جائیں تو پھر وہ مال ہے بھئی سمجھ میں ہے جب کبھی مرغوب ہو تو کیا بن جائے گا مال بنے گا پھر اس کی بیع وغیرہ جائز ہے تو اس میں طرفین دونوں طرف مال کا ہونا ضروری ہے بیع کے اندر ہوا مبادلۃ المال بالمال وہ مال کا مال کے ساتھ تبادلہ کرنا ہے ینعقد بایجاب وقبول منعقد ہو جاتی ہے بے ایجاب اور قبول کے ساتھ بھئی بے کے اندر بھئی یہ ایجاب و قبول لفظ آتے رہیں گے بے کے باب میں
اور استعمال ہوتے ہیں. سب سے پہلے تو یہ سمجھ لیں ایجاب کسے کہتے ہیں اور قبول کسے کہتے ہیں. ایجاب بھئی جو پہلے بولے یا چاہے وہ بائے ہو چاہے مشتری, اس کے قول کو کیا کہا جائے گا؟ پہلے قول کو ایجاب کہتے ہیں. مثلا بائے اگر کہتا ہے بعتو پہلے تو یہ کیا بن جائے گا؟ ایجاب, میں نے بیچا. اور اگر مشتری پہلے بولا اور اس نے کیا کہا؟ میں نے خریدا, اشتریتو, تو یہ کیا بنے گا؟ ایجاب. اور قول دوسرے کا کیا کہلائے گا؟ قبول کہلائے گا, قبول. تو پہلے کے قول کو ایجاب کہتے ہیں اور دوسرے کے قول کو قبول کہتے ہیں. ایجاب کو ایجاب اس لیے کہتے ہیں, ایجاب کا معنی ہے اثبات, اثبات, ثابت کرنا, کیونکہ یہ دوسرے کے لیے قبول کو ثابت کرتا ہے. ایجاب کو ایجاب اس لیے کہتے ہیں کہ دوسرے کے لیے قبول کو ثابت. تو بے منعقد ہو جاتی ہے ایجاب اور قبول سے بھائی. اور یہ یاد رکھیے ایجاب اور قبول میں مطابقت کا ہونا ضروری ہے. مثلا آپ کتاب بیچتے ہیں اپنے ساتھی پر اور آپ نے کیا کہا؟ میں نے یہ کتاب آپ کو بیچی 10 روپے میں. تو وہ بھی یہی کہے گا بھائی کہ میں نے یہ کتاب آپ سے خریدی 10 روپے. مطابقت ضروری. اگر وہ کہتا ہے میں نے خریدی 8 روپے میں تو پھر بین نہیں ہوئی بھائی, کیونکہ قبول جو ہے وہ ایجاب کے مطابق نہیں ہوا. تو مطابقت ضروری ہے. تو یہ تو بیع بھی آگے کہتے ہیں بلفظ الماضی. ایجاب اور قبول کس کے ساتھ ہونے چاہیے بھائی؟ ماضی کے لفظ کے ساتھ ہونے چاہیے بھائی. بعتو اور اشتریتو, میں نے بیچا. دوسرا کیا کہے؟ میں نے خریدا. ماضی کے لیے بھائی, ماضی کے لفظوں کے ساتھ. ہاں حال کے ہوں, حال کے صیغے استعمال کریں تو پھر بھی بے ہو جائے گی, لیکن اس میں نیت ضروری ہے. مثلا عربی کے اندر تو فعل حال کے لیے کوئی الگ صیغہ ہے ہی نہیں, وہی فعل مضارع ہے, مستقبل کے لیے بھی استعمال ہوتا ہے اور حال کے لیے بھی. ایک کہتا ہے ابیعو, دوسرا کہتا ہے اشتری, تو یہ حال کے صیغہ. اب اگر اس نے حال کا بھی اس میں احتمال ہے, استقبال کا بھی احتمال ہے, تو اگر حال کی نیت کریں گے تو پھر اس سے بھی کیا ہو جائے گی؟ بے منعقد ہو جائے گی. ہاں صرف مستقبل ہو, مثلا امر ہے, امر بیع بھائی بیچو مجھ پر یہ چیز. دوسرا کیا کہتا ہے؟ میں نے بیچی. تو اب بے منعقد نہیں ہوئی, کیونکہ ایک نے کیا کہا تھا؟ بیچو. امر کا صیغہ استعمال کیا, مستقبل کے لیے آتا ہے بھائی, اور صرف مستقبل کا صیغہ ہو تو اس سے بے منعقد نہیں. دوسرے نے کیا کہا پھر جواب میں؟ میں نے بیچی, تو یہ قبول نہیں ہے. پہلے نے امر دیا تھا, دوسرے نے کہا میں نے بیچی, یہ ایجاب بن گیا. یہ کون سا صیغہ ہے؟ ماضی کا. یہ ایجاب بن گیا. اب پہلے کے لیے ضروری ہے کیا کرے؟ اس کو قبول کرے, تو پھر بے منعقد ہو جائے گی بھائی. آسان باتیں ہیں بھائی. تو کہتے ہیں ایجاب اور قبول سے بلفظ الماضی, اس حال میں کہ دونوں کیا ہوں؟ بلفظین ہی تھا اصل میں بھائی, تثنیہ کا صیغہ ہے, نون اضافت کی وجہ سے گر گیا تو بلفظ الماضی ہوا بھائی, دونوں ماضی کے لفظ ہوں. یہ تو بیع فعلی ہے, بیع قولی ہے, قول کے ساتھ. ایک نے کہا میں نے بیچا, دوسرے نے کیا کہا؟ میں نے خریدا. اور کبھی قول نہیں ہوتا بلکہ صرف فعل کے ذریعے بے ہوتی ہے. مثلا آپ کو ایک چیز کی قیمت معلوم ہے, آپ جاتے ہیں دکان میں, وہ چیز اٹھاتے ہیں, پیسے وہاں رکھتے ہیں دکاندار, یا وہ دکاندار وہ چیز دیتا ہے, آپ اس کو پیسے پکڑاتے ہیں اور لے کر آ جاتے ہیں. نہ آپ نے کہا میں نے خریدا, نہ اس نے کہا میں نے بیچا, پیسے دیے, مال لیا اور آپ لے کر آ گئے. یہ فعلی بیع ہے, اس کو تعاتی کہتے ہیں. کیا کہتے ہیں؟ بیع تعاتی.
سمجھ میں آیا؟ تو اس میں اعطا دونوں جانب سے پایا جا رہا ہے، آپ نے پیسے دیے یہ آپ کی طرف سے اعطا ہوا، اور اس نے چیز اٹھا کر آپ کو دی یہ دکاندار کی طرف سے کیا ہوا؟ اعطا ہوا. تو تعاطی اس لیے باب تفاعل ہے، اور باب تفاعل کیا تقاضا کرتا ہے بھائی؟ تضارب زید عمر، کیا معنی ہوگا؟ زید نے عمر کی پٹائی کی اور عمر نے، یہ جانبین سے پیل چاہتا ہے تو جانبین کے، تو یہاں بھی تعاطی بھائی باب تفاعل ذکر ہو رہا ہے، جانبین سے اعطا آئے گا بھائی. تو کہتے ہیں وہ بھی تعاط فی النفیس والخصیص، اور تعاطی کے ساتھ ہوگی بھائی فی النفیس والخصیص، نفیس عمدہ مال کے اندر بھی، والخصیص خصیص کا معنی گھٹیا ادنا بھائی، نفیس کا معنی عمدہ قیمتی بھائی. تو تعاطی بھائی، بیع تعاطی جو عملی بیع ہے اس کو کیا کہتے ہیں؟ عملی بیع بھی کہتے ہیں، یہ قولی نہیں ہے، اس میں عمل ہے صرف. تو یہ نفیس اور خصیص عمدہ مال میں بھی درست ہے اور ادنا مال میں بھی درست ہے بھائی. عمدہ مال سے کیا مراد ہے، ادنا مال سے کیا مراد ہے، گھٹیا مال سے کیا مراد ہے؟ تو بھائی عام عرف میں جسے عمدہ سمجھتے ہیں وہ عمدہ ہے، جو گھٹیا ہے وہ یعنی کم قیمت والا، کم قیمت والا سبزی وغیرہ ہے یا روٹی ہے یا اس طرح کی جو سستی چیز ہے، اور عمدہ قیمتی چیز مثلا گاڑی ہو گئی بھائی، اور گاڑی موٹر سائیکل ہو گئی، سائیکل ہو گئی، یہ چیزیں کیا ہیں؟ قیمتی ہیں، عمدہ ہیں. تو عمدہ قیمتی. علامہ شامی فرماتے ہیں دوسرا قول یہ کہ نفیس وہ ہے جس کی قیمت نصاب تک پہنچے، اور خصیص گھٹیا وہ جس کی قیمت نصاب سے کم ہو گئی. نصاب کتنا ہے بھائی؟ سارا کا نصاب کتنے میں ہاتھ کاٹا جاتا ہے بھائی؟ جی اسی طرح بھائی کم سے کم مہر کتنا ہے؟ دس درہم. تو یہ بھائی سمجھ میں آیا؟ تو نصاب سرقہ تک جو پہنچے وہ یعنی دس درہم ہو وہ اعلی مال ہے، اور جو دس درہم سے کم ہے وہ خصیص ہے، وہ ادنا ہے، گھٹیا ہے بھائی. دس درہم کتنا بنے گا آج کل بھائی؟ دیکھو ایک درہم جو ہوتا ہے وہ تین ماشے ایک رتی اور خمس رتی کا ہوتا ہے بھائی. شرعی اوزان یاد ہیں بھائی؟ فقہ کے طالب علم کو تو شرعی اوزان ہمیشہ یاد ہونے چاہیے. یاد رکھو آٹھ چاول کے دانے ہوں تو یہ ایک رتی بنتی ہے، آٹھ رتی ہو تو یہ ایک ماشا بنتا ہے، اور بارہ ماشے ہوں تو یہ ایک تولہ بنتا ہے. سمجھ میں آیا؟ تو ایک تولہ برابر ہوتا ہے، آج کل گرام وغیرہ کلو گرام وغیرہ استعمال ہوتے ہیں، تو ایک تولہ گیارہ اعشاریہ چھ چھ چار گرام کے برابر ہوتا ہے. تو درہم کی مقدار میں نے کتنے ذکر کی بھائی؟ تین ماشے، ایک رتی اور خمس رتی. تو دس درہم بن جائیں گے ساڑھے اکتیس ماشے بھائی، ساڑھے اکتیس ماشے، اور اس کے تولے بنائے تو تقریباً پونے تین تولے بنتے ہیں بھائی، کچھ کم، پونے تین تولے بھائی، پونے تین تولے. اور درہم ہوتا ہے چاندی کا، تو یہ کتنی چاندی بن گئی؟ تقریباً پونے تین تولے. اور ایک تولہ چاندی کس طرح آج کل قیمت ہر زمانے میں بدلتی ہے بھائی؟ تولہ چاندی بھائی کہہ رہے ہیں پونے تین سو روپے تقریباً تولہ ہے، تو یہ پونے تین تولے کے تقریباً آپ حساب لگا لیں کتنا بن جائے گا؟ ساڑھے پانچ سو دو تولے کے ہو گئے، اور
बस तकरीबन 750 के लगभग कुछ बनता है भाई, पूरा हिसाब फिर आप लगा लीजिए आजकल, ठीक है भाई। तो 750 का जो माल है वो नफीस है और जो इससे कम है वो खसीस शुमार होगा भाई। आगे जिक्र करेंगे भाई ये नफीस और खसीस क्यों जिक्र कर रहे हैं, इसलिए कि बाद उलमा फरमाते हैं कि ताती जो है बेअ ताती वो खसीस माल में तो जायज है, नफीस के अंदर जायज नहीं, ये कम दर्जे की चीजों में इस तरह। लेकिन साहिब किताब भाई अल्लामा ताजुश शरिया मतन में फरमा रहे हैं भाई नफीस के अंदर भी सही और खसीस के अंदर भी सही। लाख 10 लाख की गाड़ी है, आप जाते हैं कीमत का पता है आपको, गाड़ी की कीमत देते हैं और वो चाबी आपके हवाले कर देता है, कोई तकल्लुम नहीं हुआ, आप गाड़ी लेकर आए बै हो गई भाई, अगरचे माल क्या है नफीस है। तो कहते हैं अभी ताआत इन फिन नफीस वल खसीस, और ताआती के साथ नफीस और खसीस में फमुबादलतुल माल बिल माल इल्लतुन सूरियतुन भाई। यहां से अब वो बैअ को एक हिस्सी चीज के जरिए समझाना चाहते हैं, हिस्सी चीज के जरिए, एक हिस्सी चीज के जरिए उसको समझाना चाहते हैं। आपने पढ़ा होगा कि किसी भी चीज के वजूद में आने के लिए 4 इल्लतों का होना जरूरी है भाई। एक इल्लत गाई है और एक इल्लत मादी है, एक इल्लत फाइली है और एक इल्लत पूरी है, ये 4 इल्लतों का होना जरूरी है। इसकी मिसाल भाई चारपाई से देखो भाई, इस बात समझ में आपको आ जाएगी। इल्लत गाई कहते हैं वो मकसद जिसके लिए उस चीज को बनाया जाता है, तो चारपाई का मकसद क्या है, उस पर बैठना है, उस पर सोना है, तो ये इल्लत गाई हुई चारपाई के लिए। और इल्लत मादी क्या हो गया, इल्लत मादी वो चीजें जिनसे वो बनती है वो भाई, वो क्या बनेगी भाई, लकड़ी और रस्सी भाई, लकड़ी और रस्सी, ये इल्लत मादी है भाई। और इल्लत फाइली उसको बनाने वाला भाई वो कौन होगा, तरखान वगैरह जो भी है वो उसको बनाने वाला भाई, जो शख्स भी, वो इल्लत फाइली है। और इल्लत सूरी क्या है, वो जब चारपाई बन गई एक खास सूरत उसे हासिल हुई, एक खास हैअत हासिल हुई, ये क्या है, सूरी, समझ में आया भाई। पहले तो लकड़ी के तख्ते पड़े हुए थे, टुकड़े पड़े हुए थे, कुछ रस्सी अलग पड़ी थी, लेकिन जब इन सब को जोड़ दिया तो एक खास हैअत, एक खास सूरत हासिल हो गई जिसे हम चारपाई कहते हैं, ये क्या है, इल्लत सूरी है। उससे पहले उसे आप चारपाई नहीं कहते थे। तो 4 किसी भी चीज में वजूद में, किसी भी चीज के वजूद में आने के लिए 4 इल्लतों का होना जरूरी। सबसे पहले क्या, इल्लत गाई मकसद बनाने का, दूसरी इल्लत मादी जो चीजों जिन चीजों से वो बनती है, नंबर 3 इल्लत फाइली उसको बनाने वाला चाहिए भाई, और नंबर 4 क्या है, इल्लत सूरी है भाई, जो उसकी सूरत उससे हासिल होती है। याद रखो इल्लत गाई जहन में सबसे मुकद्दम होती है लेकिन खारिज में सबसे मुअख्खर होती है। देखो चारपाई बनाने के लिए मकसद क्या था, उस पर बैठना और उस पर सोना, ये जहन में मुकद्दम था, इसीलिए आपने चारपाई बनाना शुरू की। लेकिन ये सोना और बैठना हासिल कब होगा, आखिर में, जब चारपाई बन जाएगी वो सूरत हासिल हो जाएगी। तो इल्लत गाई जहन में मुकद्दम होती है लेकिन खारिज में सबसे मुअख्खर भाई आखिर में हासिल होती है। तो अब बै को भी इसके साथ महसूस चीज के साथ तशबीह देते हुए समझाना चाहते हैं, कहते हैं भाई बै भी इसके, तो बै है दरअसल भाई एक हुक्मी चीज, अम्र हुक्मी है। आप दो आदमी आपस में बै करते हैं, एक ने कहा मैंने खरीदा, दूसरे ने कहा मैंने बेचा, आपने कहा भाई बै पाई गई, बै का वजूद आ गया, भाई किधर है मुझे दिखाओ तो सही, कहां है,
کوئی نظر آ رہی ہے آپ کو؟ بھئی ایک حکمی چیز ہے، یہ تو ایک معاملے کا نام ہے، اس کا کوئی خارج میں وجود نہیں. تو اب اس کو سمجھا رہے ہیں ایک محسوس چیز کے ساتھ، جیسے چارپائی ہوتی ہے جو ہمیں آنکھوں سے دکھائی دیتی ہے کسی بھی، تو اس کے ذریعے سمجھانا چاہتے ہیں. تو جیسے ایک امر محسوس، ایک محسوس چیز جو ہے اس کے لیے چار علتوں کا ہونا ضروری، اسی طرح بیع جو امر حکمی ہے اس کے لیے بھی چار علتوں کا ہونا ضروری ہے. تو سب سے پہلے علت غائبی، بیع کے لیے علت غائی کیا ہوگی؟ جی ملکیت. بھائی بیع کس چیز کا فائدہ دیتی ہے؟ آپ سمن دیتے ہیں تو مبیع کے آپ کیا بن جاتے ہیں؟ مالک بن جاتے ہیں، عقد کرتے ہیں، عقد کرتے ہی فوراً مالک بن جاتے ہیں اس چیز کے. بھائی تو تصرف کا آپ کو حق حاصل ہو جاتا ہے اس چیز کے اندر. ملکیت کیا مانا بھائی؟ تصرف کا حق حاصل ہونا، تصرف کا حق. تو یہ ہے علت غائی بھائی، ملکیت کا حاصل ہونا، تصرف کا حق حاصل ہونا. اور علت مادی کیا ہے بھائی اس کے لیے؟ کس چیز سے؟ جی ایجاب و قبول. ایجاب اور قبول پائے جائیں گے تو کیا کہلائے گی؟ بے. یا دعاتی کے اندر اعطاء وغیرہ پایا جائے گا، لینا دینا چیز کا، تو یہ کیا کہلائے گا؟ بے کہلائے گا، ورنہ بے نہیں. تو یہ رکن ہے بھائی، سمجھ میں آیا؟ بے کے لیے ایجاب و قبول ہوئے. تو یہ علت مادی ہوئی. اور علت فاعلی کون ہے بھائی؟ بائے اور مشتری. وہ ہوں گے تو بے پائی جائے گی، وہ بے کو وجود دے رہے ہیں، وہ نہیں تو بے بھی نہیں. اور علت صوری کیا ہے؟ جی علت صوری بھائی وہ ایجاب و قبول. بھائی وہ جو ایجاب و قبول کر رہے ہیں وہ کیا ہے؟ علت یا وہ جو اعطاء ہو رہا ہے دونوں طرف سے وہ کیا ہے؟ صورت آ رہی ہے یا نہیں بھائی؟ وہ صورت بھائی، سمجھ میں آیا؟ تو مال کا مال کے ساتھ جو تبادلہ ہو رہا ہے، مال کا مال کے ساتھ تبادلہ ہو رہا ہے، یہ علت صوری ہے بھائی. علت صوری سمجھ میں آئی بھائی؟ بے اس کے لیے بھی چار علتیں. تو علت غائی کیا ہوئی؟ ملکیت کا حاصل ہونا، تصرف کا حق حاصل ہونا. اور علت مادی کیا ہوئی؟ اگر بیع قولی ہو تو ایجاب اور قبول، اور اگر بیع تعاتی ہو تو وہ جو تعاتی ہے دونوں جانب سے وہ کیا ہے؟ علت مادی ہے. اور علت فاعلی کون ہے؟ بائے اور مشتری. اور علت صوری کیا ہے؟ وہ مال کا مال کے ساتھ مبادلہ جو ہو رہا ہے. دیکھئے بھئی کہتے ہیں فَمُبَادَلَةُ الْمَالِ بِالْمَالِ عِلَّةٌ صُورِيَّةٌ لِلْبَيْعِ. پس مال کا مال کے ساتھ تبادلہ، یہ علت صوری ہے بے کے لیے. وَالْإِجَابُ وَالْقَبُولُ اور ایجاب اور قبول، یہ تعاتی کو ذرا چھوڑ دیں. عِلَّةٌ مَادِيَّةٌ لَهُ، یہ ایجاب اور قبول کیا ہیں؟ علت مادیہ ہیں بے کے لیے. یہ کونسی بے کے اندر؟ بے قولی کے اندر، بیع قولی. اور آگے ہے والتعاتی، اور تعاتی یہ علت مادیہ ہے بیع کے لیے. یہ کونسی بیع کے اندر؟ بیع فعلی کے اندر. تو بیع قولی میں ایجاب اور قبول یہ علت مادیہ ہے، اور بیع تعاتی میں یہ جو تعاتی ہے چیز کا لینا دینا یہ علت مادیہ ہے. والمبادلہ یکون بین اثنین فہم العلت الفاعلیہ، اور مبادلہ دو آدمیوں میں ہوگا مال کا، تو وہ دونوں یعنی بائے اور مشتری کیا ہیں؟ علت فاعلیہ ہیں. ولم یقل، یہ کہ اعتراض کا جواب دے رہے ہیں، شارح ہیں بھائی، متن کی تشریح کر رہے ہیں بھائی، سمجھ میں ہے؟ اور بعض مصنفین بھئی مبادلت المال بالمال کے ساتھ علی سبیل ترازی کی قید بھی بڑھاتے ہیں، کہ بے کسے کہتے ہیں؟ مال کا مال کے ساتھ تبادلہ ہو علی سبیل ترازی، باہمی رضامندی کے طریقے پر. تو ماتن نے کیوں نہیں لگائی یہ قید بھئی علی سبیل ترازی کی؟
کہ باہمی رضا مندی ہو، کہتے ہیں بھئی اس لیے کہ وہ مکرہ کی بیع کو بھی اس میں داخل کرنا چاہتے تھے، اور علی سبیل ترازی کی قید لگا دیں تو مکرہ کی بیع اس میں داخل نہیں ہوتی. انہوں نے کیا کہا؟ بیع کے اندر کیا ہونا ضروری ہے؟ جانبین سے رضا مندی ہونا ضروری ہے، لیکن کبھی بیع جو ہے وہ جبرن کروائی جاتی ہے. بھئی ایک آپ کے پاس کتاب ہے، ایک آدمی آپ کے سر پر تلوار لے کر کھڑا ہو گیا بھئی کہ یہ کتاب مجھے بیچو ورنہ آپ کی گردن اڑاتا ہوں. بھئی سمجھ میں آیا؟ تو اب آپ نے کیا کہا؟ میں نے کتاب آپ کو بیچی. اس نے کہا کتاب میں نے خریدی. تو یہ آپ مجبور ہیں، مجبور کو مکرہ کہتے ہیں، اور مجبور کرنے والا وہ مکرہ ہے. بھئی سمجھ میں آیا؟ تو یہ مجبور کی بیع، اب آپ کی رضا مندی تھی اس بیع کے اندر؟ نہیں بھئی، کتاب تو نایاب تھی، آپ کے پاس ایک نسخہ تھا بھئی، اس نے جبرن آپ سے خرید لی. تو علی سبیل ترازی کی، تو یہ بھی بیع ہو گئی، لیکن اگر علی سبیل ترازی کی قید لگائیں تو یہ کیا ہو جاتی ہے؟ خارج ہو جاتی ہے. اسی لیے انہوں نے اس کو بھی داخل کرنا چاہا تو انہوں نے علی سبیل ترازی کی قید نہیں لگائی، تو یہ بے منعقد ہوتی ہے. لیکن لازم نہیں ہوتی مولانا، جیسے آپ سے جبر ہٹ گیا، آپ کو اختیار حاصل ہے، آپ چاہیں تو اس کو کیا کر سکتے ہیں؟ رد کر دیں. سمجھ میں آیا؟ آپ رد کر دیں گے، بے ختم ہو گئی. اگر رد نہیں کرتے تو بے کیا ہے؟ درست ہے، صحیح ہو جائے گی. صورت سمجھ میں آئی؟ تو یہ نہ سمجھنا کہ یہ بیع ہو گئی بس اب اختیار نہیں رہا. نہیں بھائی، جو مکرہ ہے، جو مجبور ہے، اس کو اب بھی اختیار ہے. جیسے اس پر سے وہ جبر ہٹتا ہے اور اس کو اختیار حاصل ہوتا ہے تو وہ کیا کر سکتا ہے؟ اس کو رد کر سکتا ہے. تو کہتے ہیں وَلَمْ يَقُلْ عَلَى سَبِيلِ التَّرَازِ، اور ماتن نے یہ نہیں فرمایا عَلَى سَبِيلِ التَّرَازِ لِيَشْمُلَ مَا لَا يَكُونُ بِالتَّرَازِ، تاکہ شامل ہو جائے اس بے کو بھی جو ترازی کے ساتھ نہ ہو. جو ترازی یعنی باہمی رضا مندی، جو باہمی رضا مندی سے نہ ہو. كَبَيْعِ الْمُكْرَهِ، جیسے مجبور کی بے بے. فَإِنَّهُ يَنْعَقِدُ، اس لیے کہ وہ بے بھی کیا ہو جاتی ہے؟ منعقد ہو جاتی ہے. یہ دوسرے لفظوں میں یوں کہیں، صورتاً منعقد ہو جاتی ہے، حقیقتاً منعقد نہیں ہوتی، اختیار ہے ابھی بھی اس کو بھئی. هُوَ صَحِيحَ، یہ متن ہے مولانا، اور اس کا تعلق وہ بِطَعَاتٍ فِي النَّفِيسِ وَالْخَسِيسِ سے ہے بھئی. درمیان میں علامہ صدر الشریعہ نے کچھ تشریح کی تھی بھئی، اب پھر تاج الشریعہ کی بات آگئی. وہ فرماتے ہیں ہوا صحیح، کہتے ہیں جو ہم نے کہا کہ طاعاتی نفیس میں بھی درست ہے اور خصیص کے مال میں بھی درست ہے، یہ قول کیا ہے؟ صحیح ہے. صحیح ہے، صحیح کہنے سے پتا چل گیا یہاں کوئی غیر صحیح قول بھی موجود ہے. کیا ہے؟ غیر قول بھی موجود. اس کی وہ خود اب آپ کو صدر الشریعہ بتلائیں گے بھئی. کہتے ہیں انما قال هذا، ماتن نے یہ کہا لان عند البعض انما يناقض بالطاعات في الخصيص لا في النفيس، اسے کہ بعض علماء کے نزدیک منعقد ہو جاتی ہے طاعاتی کے ساتھ بھئی، خصیص مال کے اندر، لا في النفيس نہ کہ ہاں بعض کے اندر نزدیک نفیس. اور یاد رکھو اس سے مراد امام کرخی ہیں بھئی، بڑے امام دنیا گزرے ہیں، احناف کے بڑے امام بھئی، امام کرخی رحمہ اللہ تعالی رحمتا واسعہ بھئی. ان کا قول یہ ہے کہ خصیص میں ہو جائے گی، نفیس میں نہیں. لیکن باقی جمہور احناف کیا کہتے ہیں بھئی؟ باقی صحیح قول وہ ہے بھئی. وَالتَّعَاتِ عِنْدَ الْبَعْضِ الْإِعْطَاءُ مِنَ الْجَانِبَيْنِ بھئی. اور بعض علماء بھئی، آپ طاعاتی کے بارے میں آپ کو بتلائیں گے بھئی کہ کیا طاعاتی کے اندر دونوں طرف سے مال کا اعطاء ضروری ہے، یا ایک طرف سے اعطاء پایا جائے تو وہ بھی کافی ہے بھئی. ایک بائے ہے، ایک مشتری بھئی، تو ایک کیا دے گا؟ سامان. دوسرا کیا دے گا؟ مبیعا دے گا. تو کیا دونوں طرف سے اعطاء ہونا چاہیے، یا اعطاء ایک طرف سے پایا جائے تو بھی کافی ہے؟
تو یاد رکھو یہ عطا کسی ایک طرف سے بھی پایا جائے، بس باہمی رضامندی کا علم ہونا چاہیے تو یہ کافی ہے. دونوں طرف سے اعطا ہو پھر تو ظاہر ہے رضامندی، اور اگر ایک طرف سے بھی اعطا ہے اور دوسرا غیر رضامندی کا اظہار نہیں کرتا معلوم ہو، وہ بھی اس پر کیا ہے؟ رضامند ہے، رضامند ہے. چلیے بس، من هذا هو المرام، اللہ اعلم بحقیقت الکلام.